बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। डॉक्टर जाकिर नाइक के इज्तिमा में हिंदू औरत जिसका नाम शांति था, उसने आते ही डॉक्टर जाकिर नाइक की बहुत ज्यादा तारीफें की थी। ये भी कहा था कि वो उनसे बहुत मुतासिर है और डॉक्टर जाकिर नाइक को पसंद भी करती है। इस खातून ने अपने सवाल और गुफ्तगू में ये भी कहा था कि वो दीन इस्लाम को बहुत हद तक मानती और समझती भी है। यही वजह थी कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस खातून के ख्यालात को देखते हुए इसे दीन इस्लाम कबूल करने की दावत भी दी थी। लेकिन इस खातून ने न सिर्फ डॉक्टर जाकिर नाइक की दीन इस्लाम की दावत कबूल करने को ठुकरा दिया था, बल्कि सवालात की बौछाड़ ही कर दी थी और डॉक्टर जाकिर नाइक को मुश्किल में फंसाने की कोशिश कर दी थी। टीम हम कदम अंग्रेजी जबान में होने वाली इस गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा आपके लिए पेश करने जा रही है। आइए सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि इस खातून ने डॉक्टर जाकिर नाइक की तारीफ में क्या अल्फाज कहे। My name is Shanti. My friend Abdul brought me here. Actually, I never expected a mass so, huge. And though I've been in conversation with this friend Abdul, he has cleared a few doubts. But coming here, after especially hearing you, sir, I'm appalled by the truth of Islam. इस खातून ने कहा था कि मेरा नाम शांति है, जिससे मालूम होता है कि ये हिंदू है। साथ में ये भी कहा था कि मेरा एक दोस्त है जिसका नाम अब्दुल है, उसने मुझसे दीन इस्लाम का तज़किरा किया और उसकी बहुत सी बातों से मेरे बहुत से खदशात जो कि इस्लाम के बारे में मनफी थे वो दुरुस्त हो गए हैं और अब मैं मस्बत सोचने लगी हूँ। इस खातून ने यह भी कहा कि मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी, यानी कि मुझे तवक्को नहीं थी कि मैं जब यहाँ पर आऊँगी तो मुझे इतने ज़्यादा लोग देखने को मिलेंगे। याद रखिए कि डॉक्टर जाकिर नाइक के इज्तिमा में एक मौके पर 15 लाख अफराद भी इकट्ठे नजर आए हैं। और फिर इस खातून ने यह भी कहा कि मैं इन लोगों को देखकर ही मुतासिर नहीं हुई, बल्कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब और डॉक्टर जाकिर नाइक को सर कहते हुए कहा कि मैं आपकी गुफ्तगू और आपकी तकरीर सुनने के बाद बेहद मुतासिर हुई हूँ और आज मुझे मालूम हो गया है कि दीन इस्लाम ही सच्चा मजहब है। लेकिन आप भी कहते हैं और दीन इस्लाम के लफ्जी मायने पीस के हैं, यानी कि अमन के हैं। दीन इस्लाम तो अमन का पैगाम देता है, मगर ऑन ग्राउंड यानी कि ज़मीनी हक़ाइक़ कुछ मुख्तलिफ हैं और हमें मुस्लिम ममालिक में जाकर अमन यानी कि पीस को तो ढूंढना पड़ता है। और फिर आखिर में सवाल करते हुए कहा कि आप नहीं समझते कि आपको चाहिए कि आप पूरी दुनिया को ये समझाएं कि इस्लाम तो अमन का पैगाम देता है। इस खातून की बातों से साफ लग रहा था कि ये दीन इस्लाम कबूल कर सकती है। डॉक्टर जाकिर नाइक को भी यही लगा और उन्होंने इसे इस्लाम कबूल करने की दावत भी दे दी थी। लेकिन इस खातून ने अपने सवाल में ही एक जगह पर लफ्ज बट इस्तेमाल किया, जिसके मानी लेकिन के होते हैं। उस लेकिन ने सारा काम खराब कर दिया। जरा इस खातून के अल्फाज सुनिए, फिर आगे आपको बताते हैं। But here you've given the name peace. But in the world, so much strife is going on, and when there's something called peace which you have to go in search of, don't you think that you need to address the world in on the whole? डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपनी गुफ्तगू के आगाज में ही इस खातून को दीन इस्लाम कबूल करने की दावत दी और उनका अंदाज बहुत दिलचस्प था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि हमारी इस बहन ने बहुत अच्छा सवाल किया है और कहा है कि यहाँ पर आने वाले लोगों से और मेरी गुफ्तगू से वो बहुत मुतासिर हुई हैं और वो इस्लाम को एक सच्चा मजहब भी मानती हैं। लेकिन ये बहन चाहती हैं कि पूरी दुनिया में अमन हो, इस्लाम अमन फैलाए। तो सबसे पहले तो मैं ये चाहता हूँ कि आप अमन के रास्ते पर आ जाएं और आप दीन इस्लाम कबूल कर लीजिए। हम पूरी दुनिया में अमन फैलाने की बात जरूर करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि आपको ये अमन यानी कि पीस मिल जाए। सिस्टर, if you really appreciated the talk and really impressed with the matter I've spoken, I would suggest that I would request you to accept this religion of submitting our will to God. डॉक्टर जाकिर नाइक ने जो ही कहा कि आप इस्लाम कबूल कर लीजिए तो पूरा हॉल तालियों से गूंजने लगा था, क्योंकि हॉल को भी मालूम था कि डॉक्टर जाकिर नाइक बहुत बड़ा और नेक काम करने जा रहे हैं और ये खातून भी वहां पर खड़ी मुस्कुराती नजर आई। लेकिन इसने हाँ या ना में कोई जवाब नहीं दिया था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक और कोशिश करने की ठानी। ये खातून डॉक्टर जाकिर नाइक की गुफ्तगू से पहले ही मुतासिर थी, लिहाजा इम्कानात थे कि ये खातून मान जाएगी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने साथ ही ये भी कहा कि लफ्ज इस्लाम दरअसल पीस से निकला है, सिलम से निकला है और उसके मानी पीस है। पीस का मतलब अमन है। You can get true peace. Islam comes from the root word salam, which means peace. It's also derived from the Arabic word silm, which means to submit your will to God.
ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اسلام اپنی رضا اللہ کے سپرد کر کے سکون حاصل کرنے کا نام ہے. یہاں سکون سے مراد پیس ہے, امن ہے. لہٰذا میری بہن, اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کو حقیقی معنوں میں پیس یعنی کہ امن مل جائے, سکون مل جائے, تو آپ اپنی رضا کو اللہ کے سپرد کر دیجئے اور اس کا واحد طریقہ دین اسلام کے دائرے میں داخل ہو جانا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک اس موقع پر مسکرانے لگے اور کہا کہ ہم پوری دنیا کی بات بعد میں کر لیں گے, پر پہلے مجھے آپ میں دلچسپی ہے. میں آپ کی جانب آؤں گا اور میں چاہوں گا کہ آپ اپنی رضا اللہ کے سپرد کرتے ہوئے سکون حاصل کیجئے اور جس پیس کی آپ کو تلاش ہے وہ آپ کو مل جائے. ڈاکٹر ذاکر نائک کا یہ خوبصورت انداز دیکھ لیجئے. So first of all, I will come to the rest of the world. I am first interested in you, sister, directly. Because you asked the question. First, I would like you to be at total peace. So my request is that if you accept the way of life of submitting our will to Almighty God and be at peace, I would be very happy, sister. As far as ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ اسلام قبول کر لیں تو مجھے اس کی بہت زیادہ خوشی ہوگی. مگر یہ خاتون صرف مسکرائی اور خاموش ہو گئی. یقیناً یہ مناظر اس وقت آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. اسی موقع پر ڈاکٹر ذاکر نائک بھی اس خاتون کے اس انداز سے سمجھ چکے تھے کہ وہ اسلام قبول کرنا نہیں چاہتی. لہٰذا ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی اس خاتون کو فورس کرنا مناسب نہیں سمجھا اور وہ سیدھا سوال پہ آ گئے جو اس خاتون نے کیا تھا. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ آپ نے دنیا میں امن کا پیغام پھیلانے کی بات کی ہے. میری بہن, میں تو کام ہی یہ کر رہا ہوں. میں کانفرنسز رکھتا ہوں. جس کانفرنس میں آج آپ موجود ہیں یہاں پر بھی یہی کام ہو رہا ہے. لفظ اسلام پیس دیتا ہے اور میں نے تو پیس ٹیلی ویژن کا آغاز کیا ہے. یاد رکھیے دوستو, ڈاکٹر ذاکر نائک ان دنوں بھی دین اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں. گو کہ انہیں بھارت سے نکال دیا گیا ہے یا وہ بھارت نہیں جا سکتے. وہ بھارت سے باہر رہ کر بھی انٹرنیٹ کے ذریعے دین اسلام کی تبلیغ کرتے ہیں اور اب تو حال ہی میں انہوں نے الہدایہ پلیٹ فارم کے نام سے ایک نیا نیٹ ورک بھی شروع کر دیا ہے. more than 200,000 for the last talk of mine. The topic was peace, the solution for humanity. Or is Islam the solution for humanity? And I do agree with you that these small number, 10,000, 15,000, 200,000 Bombay, is a very small number. ڈاکٹر ذاکر نائک نے دین اسلام کی تبلیغ سے متعلق اپنی خدمات اس خاتون کے سامنے رکھ دی تھی اور پورا ہال دیکھ رہا تھا. دوستو یقیناً آپ بھی جانتے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کس طرح سے دین اسلام کی خدمت میں دن رات ایک کیے ہوئے ہیں. کیا آپ جانتے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صرف 24 گھنٹوں میں سے 4 گھنٹے کی نیند حاصل کرتے ہیں. بقیہ وقت وہ دین اسلام کی تبلیغ اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارتے ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک نے تو اپنی زندگی کا بہت سا حصہ وقف کر رکھا ہے کہ وہ دین اسلام کی تبلیغ کریں اور اللہ کا پیغام اس دنیا میں بسنے والے سبھی انسانوں تک پہنچائیں. لیکن دوستو, ٹیم ہم قدم اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے سوال کرنا چاہتی ہے اور جاننا چاہتی ہے کہ کیا آپ بھی ایسا ہی جذبہ رکھتے ہیں. دین اسلام اور اللہ کے احکامات پر عمل کرنا تو ہم سب مسلمانوں کا بنیادی فرض ہے, مگر وہیں پر ہم مسلمانوں سے قیامت کے روز یہ سوال بھی کیا جائے گا کہ جب اللہ نے تمہیں علم دیا تھا تو کیا تم نے اسے دوسروں تک پہنچایا. لہٰذا ٹیم ہم قدم اس ویڈیو میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہے کہ کیا آپ بھی دین اسلام کی تبلیغ کے لیے کوئی کام کر رہے ہیں. کیا آپ نے کبھی اپنے کسی دوست کو کسی برے کام سے روکنے کی کوشش کی, یا آپ نے کہیں پر بھی چند لوگوں کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے انہیں دین اسلام کی روشنی سے آگاہ کرنے کی کوشش کی ہو؟ تو ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے, کیونکہ آپ کے کامنٹ پڑھنے کے بعد بہت سے لوگ ہیں جو آپ کے کامنٹ سے موٹیویٹ ہو جائیں گے اور وہ بھی یہ نیک کام کرنے لگیں گے. یوں ہم سب ٹیم ہم قدم کے سبھی جاننے والے اور ٹیم ہم قدم کے سبھی چاہنے والے اس چینل کے ذریعے اللہ کے دین اسلام کی تبلیغ شروع کر دیں گے اور ہم سب ڈاکٹر ذاکر نائک کے سپاہی بن جائیں گے. اگر آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کے مشن کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو دین اسلام کی تبلیغ میں اپنا حصہ ضرور ڈالیے, لیکن جو معلومات آپ شیئر کریں ان کی پہلے تصدیق بہت ضروری ہے. لہٰذا دوستو, آپ میں سے کون سے وہ دوست ہیں جو آج سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ بھی دین اسلام کی تبلیغ کے لیے اپنا کام شروع کریں گے؟ کامنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے. اور اگر آپ نے اس سے پہلے ایسے کام کیے ہیں کہ دین اسلام کی تبلیغ کی کوشش کی ہو تو یہ بھی بہت عظیم خدمت ہے. ٹیم ہم قدم آپ سے التماس کرتی ہے کہ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے اور ڈاکٹر ذاکر نائک کے یہ جانباز سپاہی ایسے ہی اکٹھے رہیں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.